اتنا ہوا قدر آپ کا سینہ پیٹ برابر تھا ہماری طرح نہیں سب پیٹ ادھر جائے ہم ادھر جائیں تو آدمی جا رہا ہوتا پیٹ ادھر جا رہا تو وہ ادھر جا رہا ہوتا ہے ہمارا نبی ایسے سینہ اور پیٹ آپ کا برابر تھا رہبر رہا رفیلی کشادہ شسن القفین والقدمین ادھر ادھر اور اوپر گوشت خور تھا مسیح القدمین پاؤں کے لقبے جیسے تیل لگا ہوا خمسان الاخمسین یہ تلوے آپ کے چہرے تھے ذریع المشیا تیز چلتے تھے پاؤں چھوٹے لمبے پاؤں نہیں پاؤں چھوٹا چال میں ٹوٹی گردن جھکی ہوئی جب آنکھیں جھکی ہوئی کبھی آنکھ بھر کے نہ دیکھا کبھی کسی کو ہمیشہ کنکھیوں سے دیکھنے کی آپ کی عادت تھی جب کبھی آنکھ اٹھاتے تھے تو پھر کوئی نہیں ہوتا تھا آپ کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کے دیکھ سکے سب ایسے ہو جاتے تھے صرف ابو بکر اور عمر ہوتے تھے جو اس وقت بھی آپ کو دیکھ سکتے تھے ایسے ہو جاتے تھے نظریں جھکالیے کرتے تھے آپ کو جب کوئی ادھر سے بولا تھا یا رسول اللہ تو ادھر سے بولا تھا یا رسول اللہ کبھی آپ نے یوں دیکھ کر نہیں کا بولو کبھی یوں دیکھ کر نہیں کا بولو کوئی ادھر سے بولا تھا یا رسول اللہ تو آپ کے اخلاق تھے آپ پہلے یوں مڑتے پھر اس کو کہتے جی فرمائیے آپ کی گاڑی کھنی رجل شر گھنگریالی تھی وسیم قسیم آپ وسیم تھے آپ قسیم تھے اوپر سے آگے سے پیچھے کو ہاتھوں کو انگلیوں کو ناخن کو انگوٹھے کو داڑھی کو بالوں کو آنکھوں کو سلکوں کو سموں کو ناک کو نتھنوں کو ہونٹ کو دانت کو ماتھے کو بالوں کو کنگھی کو اور چال کو ڈھال کو ایک ایک چیز جس کی حسن پر کامل دلالت کرے اس کو کہتے ہیں حسین اور اس کو جتنی دفعہ دیکھو پہلے سے حسین نظر آئے اس کو کہتے ہیں وسیم ام میں مابت نے سارے اپنے پیچھے آنے والے ادیبوں کو تھکا کے رکھ دیا جس نے اللہ کے نبی کا حلیہ بیان کیا رئیس رجلن ظاہر الوضاء ابلج الوجه لم تعبه خجلہ لم تزل به ثقلہ وسیم قسیم فی عینیہ تعج فی اشفارہ الوف فی صوتہ سہل فی رحلته کفافہ فی عنقه فتح ان تکلم علاه البہا ان سکت علاه الوقار کأن منطقہ ذات نظم یتحدرنا پتہ نہیں میں اس کا ترجمہ کیسے کروں اور کہاں سے الفاظ لاؤں کوئی بڑا عالم بھی ہو خاص اردو بھی جانتا ہو اچھی طرح وہ ان کو اردو میں منتقل کرے تو کر لیں میری کہاں مجال ہے یہ میرا نبی یہ آپ کا نبی یہ حسین یہ کامل یہ اکمل سارے جہان کا ہاں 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 حضرت ام عائشہ نے کہا یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر عورتوں نے ہاتھ کاٹے تھے میرے محبوب کو دیکھتی سینہ چیر کے بیٹھ جاتی سینہ چیر کے بیٹھ جاتی ام عائشہ چرخا کاٹ رہے ہیں وہ پونی پونی تو اردو میں کہا وہ پونی وہ کپاس کی پونی ہاتھ میں اور ایسے چرخا کاٹ رہی آگے ہمارے نبی جوتا ٹھیک کر رہے ہیں تو ایسے چرخا کاٹتے کاٹتے ہماری اما کی نظر پڑی حضور ایسے مجبور سے چرخا رک گیا ہاتھ یہاں چرخا یہاں اور دیکھ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں آپ نے دیکھا چرخا رک گیا ہے آپ نے منہ اٹھا کے دیکھا کہ عائشہ کیا دیکھ رہی ہو ماتھے سے پسینہ تھا اور پسینے سے نور نکل رہا تھا تو کہنے لگے یا رسول اللہ ابو ذئب حضلی کا شعر یاد آ گیا فَإِذَا رَأَيْتُ إِذَا أَسَرَّتِ وَجْهِي بَرَقَتْ كَبَرْتُ الْعَاظِرِ الْمُتَحَلِّلِ جب بھی اس کے چہرے پہ نظر دوڑاتا ہوں تو یوں لگتا ہے جیسے سورج چمک رہا ہو اس کے ماتھے پر کہ یا رسول اللہ ماتھے سے پسینے میں سے نور نکل رہا ہے شعائیں پھوٹ رہی ہیں جس کا ظاہر اتنا حسین تھا اس کا باطن کیسا حسین ہوگا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ یہ دو اشعار حمدیہ کا نعتیہ کلام میں اتنے اونچے ہیں کہ میرا یہ خیال ہے کہ ساری دھرتی کا نعتیہ کلام ایک پلڑ میں ہو اور یہ دو شعر ایک پلڑ میں ہو تو ان دو شعر کا وزن زیادہ ہے ہم کہہ رہے ہیں ساری شخصیوں کا شخصیتوں سے اپنی طبیعت کو کھینچ لو اور غلامی رسول میں آ جاؤ ایک ہی تو ہستی ہے جس کی ذات محفوظ جس کی صفات محفوظ جس کی ادا محفوظ جس کی نماز جس کی بندگی جس کی عبادت جس کے معاملات جس کی معاشرت جس کی شادی جس کا بیاہ جس کا رہن سہن جس کی راتیں جس کا دن جس کا سفر جس کا حضر جس کا ہنسنا جس کا رونا جس کا غم جس کی خوشی اور سنو جب آپ خوش ہوتے تھے تو یہاں سے نور نکلتا تھا جب آپ غمگین ہوتے تھے تو ایسے داڑھی پکڑ کے بیٹھتے تھے یہ نشانی ہے کہ آج اللہ کا نبی غمگین ہے ایسے داڑھی پکڑے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ ایسے ہاتھ پھیرتے کریں جس کی نشانی غمگین بیٹھتے ہیں
جب آپ حیران ہوتے تھے تو اپنے ہاتھوں کو ایسے ایسے حرکت دیتے تھے، یہ اور جب آپ غصے میں ہوتے تھے تو یہاں رگ تھی جو ایسے ایسے حرکت کرنے لگ جاتی تھی، اور جب آپ بیان کرتے تھے تو ہاتھ اتنا اٹھاتے تھے، اتنا یا اتنا. کبھی آپ نے انگلی کا اشارہ کسی کو نہیں کیا، جب بھی اشارہ کرتے تھے پورے ہاتھ کا اشارہ کرتے تھے، کبھی ایسے نہیں کیا. اور جب بیان میں اتنا اور اتنا، ہماری طرح نہیں، ایک ہاتھ ادھر جا رہا ہے ایک ادھر جا رہا ہے. میں نے بعض خطیبوں کو دیکھا آگے میز رکھتے ہیں اس پر مکے مارتے ہیں، جب جوش میں آتے ہیں شکر آگے آدمی نہیں بیٹھو بنا اس کے سر میں پڑتے ہاں مارتا ہوں اس کے اوپر مکہ. ہمارا نبی ہے بڑے وقار سے آپ بیان کرتے تھے، کبھی میرے نبی نے گا گا کے بیان نہیں کیا، کبھی گا گا کے بیان نہیں. یہ بدعت ہے، بہت بری بدعت ہے. کیسے میں خطیبوں کو سمجھاؤں؟ اور بھائی وقار سے بیان کرو، وقار سے اللہ کی بات سمجھاؤ. یہ کیا مصیبت ہے کہ راگنیاں لگا لینا اور سر لگا لینا؟ یہ بھی کوئی سلیقہ ہے اللہ کے نبی کی بات پیش کرنے کا اور قرآن کو پیش کرنے کا؟ ہاتھ بھی جوڑتا ہوں، معاف کر دینا، کہے بغیر رہ نہیں سکا اور پتہ بھی ہے بے ادبی ہو گئی ہے، اس لیے معافی بھی مانگ رہا ہوں. شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات، احباب جمع ہیں میر حال دل کہہ لے، پھر التفات دل دوست کا رہے نہ رہے. میرے بھائیو میرے نبی نے درد سے بات کی، کبھی گا کے بات نہیں. درد والا کبھی نہیں گایا کرتا، وہ تو رویا کرتا ہے، وہ تو اس کی ہائے نکلتی ہے، وہ ہائے لوگوں کو دلوں کو چیر کے رکھ دیتی ہے. یہ میرا نبی ہے، یہ میرا رسول ہے. او غلام رسول بنو، او غلام محمد بنو، غلام نبی بنو، اس کی شخصیت میں گم ہو جاؤ. ایک ہی تو ہستی ہے، لیل و نہار محفوظ، شب و روز محفوظ، بچپن لڑکپن محفوظ، جوانی بڑھاپا محفوظ، زندگی موت محفوظ. آج تک کسی نبی کے اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام آیات واقعات کو حادثات کو جمع نہیں کیا. موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام کا تورات میں نسب نامہ میں انجیل، ایک انجیل ہے لوقا، ایک انجیل ہے متی. لوقا کی انجیل اور متی، یہ دو انجیلیں چل رہی ہیں نصارہ میں. لوقا کے انجیل میں عیسیٰ علیہ السلام کا نسب نامہ صرف داؤد علیہ السلام تک ہے، متی نہیں داؤد علیہ السلام تک ہے. لوقا کے انجیل میں عیسیٰ علیہ السلام کا نسب نامہ داؤد علیہ السلام تک 20 واسطوں سے جاتا ہے، اور متی کی انجیل میں 11 واسطوں سے جاتا ہے. انجیلوں میں 9 واسطوں کا فرق ہے، 9 واسطوں کا فرق ہے. اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کا سلسلہ نسب آدم سے ملایا، 80 واسطوں کے ساتھ ملایا. تاریخ کے گم گشتہ اورات اور ماضی کے اندھیرے اور نسیان کے بند تاب، زمانے کی گردش، لیل و نہار کی تیز رفتار، اور یہ سارے اسباب نسیاں مل کر اور سارے اندھیرے مل کر اور یہ سارے ماضی کے بند دریچے، یہ سارے مل کر بھی 10,000 سال کی تاریخ میں میرے نبی کے نسب نامے میں سے ایک باپ کا واسطہ گرا نہیں سکے. اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کو روشن کیا، چاند بنایا، سورج بنایا، سورج چاند ڈوبتے چڑھتے ہیں، میرا نبی کبھی نہ ڈوبا، چڑھتا ہی جا رہا ہے، چڑھتا ہی جا رہا ہے، چڑھتا ہی جا رہا ہے. قیامت آئے گی، زمین آسمان ٹوٹیں گے، سورج چاند بچ جائیں گے، میرے نبی کا سورج پھر بھی چمکتا رہے گا. محمد بن عبداللہ ہے، عبداللہ باپ کا نام، عبدیت، عبدیت سے خمیر بنا. آمنہ ماں کا نام، امن کے پیٹ میں پروان چڑھا. حلیمہ دودھ پلانے والی کا نام، تو حلم کی چھاتیوں سے دودھ پیا. میں تو سمجھتا ہوں یہ نام بھی اللہ نے سن کے رکھوائے، باپ عبداللہ یہ عبدیت کا نمونہ بن گیا، ماں آمنہ یہ امن کا پیغمبر بن گیا، دودھ پلانے والی حلیمہ یہ حلم کا، اخلاق کا، گزر کا ایسا پہاڑ بن کے آیا کہ ساری کائنات وہ اخلاق نہ دکھا سکی جو میرا نبی وہ اخلاق دکھا کے گیا. وہ محمد ہے بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لغی بن غالب بن فہر بن مالک بن کنانا بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان بن اب بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوس بن قموال بن ابی.